بڑے میچز یہاں پہ بی ایس ایل کے ہوئے فائنل کراچی میں، پارٹی کے ویلیو کا چینج ہونا ضروری ہے۔ دنیا کو صرف یہ میسج نہیں دینا کہ پنجاب یا لاہور کے اندر حالات ٹھیک ہے، دنیا کو یہ میسج دینا ہے کہ اسلام آباد کے اندر بھی، کراچی کے اندر بھی، ہر جگہ ہمارے ماشاء اللہ سے سیکیورٹی بہت بہتر ہے سچویشن، تو ایک اچھا پازیٹیو میسج جائے گا۔ تو یہ اچھی بات ہے کہ ویسٹ انڈیز کی ٹیم آ رہی ہے، بڑی ایفرٹ ہے، پی سی بی کو مبارکباد دیتا ہوں اس بات پہ، اور میرے خیال میں یہ اچھا کہ کراچی میں اچھا ہونے اور